अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सोशल न्यूज़ के साथ मैं हूं फैसल हकीम और आज आपकी खिदमत में हम एक ब्रेकिंग स्टोरी लेकर हाजिर हुए हैं। ये स्टोरी है हेल्थ सेक्टर के हवाले से, जहां पर कहा जा रहा है कि 1 अरब रुपए का फ्रॉड हुआ है। वो फ्रॉड कैसे हुआ और उसके पीछे कौन कौन मुलविस हैं, बैन अवी इदारों ने इस फ्रॉड से कैसे पर्दा उठाया है और पाकिस्तान को इससे क्या नुकसान हुआ है, ये हमारे आज के वीलाग का मौजू है। और इस वीलाग के दौरान मेरे साथ शरीके गुफ्तगू होंगे नदीम चौधरी, हेल्थ रिपोर्टिंग के हवाले से एक बड़ा नाम पाकिस्तान का, और आप सब जानते हैं कि हमेशा ब्रेकिंग स्टोरीज के साथ मौजूद होते हैं। और आज इस स्टोरी को बेनकाब करने का जो सेहरा है वो भी नदीम चौधरी के सर है, इसीलिए हमारे साथ आज शरीके गुफ्तगू हैं। नदीम चौधरी साहब, पहले तो हमारे नाजरीन को बताएं कि ये स्टोरी है क्या, और इसमें जो फ्रॉड हुआ है वो किस तरह किया गया, और बैन अवी इदारों ने इसे किस तरह आश्कार किया। बहुत शुक्रिया जी। आपने जिस तरह ज़िक्र किया हेल्थ के हवाले से है, तो वज़ारत कौमी सेहत के मातहत एक इदारा है जिसे यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल है, और ये डिग्री अवार्डिंग इदारा है HSA, हेल्थ सर्विसेज एकेडमी। तो यहाँ पर वाइस चांसलर हैं डॉक्टर शहजाद अली ख़ान। और वज़ारत कौमी सेहत को इंटरनेशनल जो इदारे हैं USAID ने एक मरासला लिखा था, जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान के अंदर जो HIV एड्स के मरीज़ हैं उनके हवाले से एक सर्वे करना है, और ओवरऑल जो स्क्रीनिंग होती है हॉस्पिटल्स के अंदर उसकी एक रिपोर्ट तैयार करनी है। उस पर पाकिस्तान को तकरीबन 1 अरब रुपए से ज़ायद की फंडिंग की गई। और हमारे पास जो दस्तावेज़ात मौजूद हैं उसके मुताबिक ये तमाम का तमाम कॉन्ट्रैक्ट HSA के मूल्य। HSA ने जो आगे जो जिस वक्त ये विन किया इसको, इस बिड को विन किया सर्वे के लिए, तो उसमें ये कहा गया कि चूँकि ईरान का एक बहुत अच्छा इदारा है जो इस पे अबूर हासिल रखता है कि वो सर्वे करते हैं, HIV के हवाले से सर्वे करते हैं, उनको भी शामिल किया गया, ऑन बोर्ड लिया गया, और उनको शामिल करने के बाद इनको वो फंडिंग मिल गई। लेकिन ज़राए का ये कहना है कि जब वो फंडिंग मिली, तो जब वो रिपोर्ट तैयार करने का मामला हुआ, जब फंड ट्रांसफ़र हो गए, तो ईरान के उस इदारे को दरमियान में से निकाल दिया गया। यानी जो एक तय था कि उस इदारे ने इस सर्वे में हिस्सा लेना है, उसको ही साइड पे कर दिया गया और जी, सारे का सारा मामला अपने हाथ में ले लिया अपने गया। हाथ में ले लिया गया। और उसके बाद जब ये सर्वे रिपोर्ट तैयार हुई, तो इस सर्वे रिपोर्ट के अंदर जो इनको रिपोर्ट जमा करवाई गई, तो जो इदारा था जो फंडिंग कर रहा है उसने एक मरासला लिखा। तो उस वक़्त जो इसके हेड थे इदारे के, जो पाकिस्तान के अंदर 3 डिज़ीज़ का इदारा है, उसके हेड थे डॉक्टर कासिम। उनको एक लेटर लिखा गया जिसमें कहा गया कि हमने वज़ारत कौमी सेहत को ये एक स्टडी दी थी जिस पे उन्होंने रिसर्च करनी थी, और वो HIV एड्स के हवाले से, और उस पे तकरीबन 98 करोड़ रुपए अदायगी की जा चुकी है। और उसकी जो रिपोर्ट जमा करवाई गई उसमें 20,000 लोगों के स्क्रीनिंग के टेस्ट, स्क्रीनिंग की रिपोर्ट्स, उनके इंटरव्यूज़, और वो सारी चीज़ें जमा करवाई जानी थी। ये पूरी की पूरी रिपोर्ट 10 दिन के अंदर जमा भी हो गई। 10 दिन के अंदर 20,000 अफराद के इंटरव्यूज़ कैसे हो सकते हैं, उनकी स्क्रीनिंग कैसे हो सकती है, उनके रिज़ल्ट कैसे आ सकते हैं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था इस स्टडी के अंदर। और इसके हवाले से जब बाकायदा वो उनकी तरफ से लेटर आया, इंक्वायरी हुई, मिनिस्ट्री के अंदर इस हवाले से बड़ा शोर गुआ हुआ, और मिनिस्टर तक इतला दी गई। मैंने बज़ाते खुद वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल हैं, उनको ईमेल की, UNAID की जो हेड हैं उनको ईमेल की, ग्लोबल फंड की हेड हैं उनको ईमेल की, सबको मैंने CC में रख के ये मालूमात पूछी। मैंने कहा जी ये चीज़ सामने आई है, पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी फंडिंग मिली है, और ये तकरीबन 98 करोड़ रुपया अदा किया जा चुका है। और ये बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम है इस स्टडी पर कि जनाब आपने जो स्टडी की है ये ChatGPT से उठा के दी गई है। लेकिन क्या जो ईमेल्स आपने की हैं उनका जवाब भी कोई आया है? अगर उनका जवाब आया है तो जिन इदारों को आपने ईमेल्स की उन्होंने क्या मौक़िफ़ दिया है, और उसके साथ-साथ वफ़ाकी वज़ीर सेहत के हवाले से भी आप कहते हैं कि उनके नोटिस में भी लाए हैं, तो उनका क्या मौक़िफ़ था, या उन्होंने इसका नोटिस लिया, उस पे कोई एक्शन हुआ है? हाँ, ये देखें, मैंने जब ईमेल की तो वफाकी वज़ीर सेहत ने ईमेल नहीं चेक की। उसमें मैंने मेंशन किया वफाकी सेक्रेटरी सेहत को, डायरेक्टर जनरल सेहत को, और HSA के जो इस वक़्त वाइस चांसलर हैं डॉक्टर शहजाद अली ख़ान, उनको भी मैंने ईमेल की। हत्ता कि मैंने वफाकी वज़ीर सेहत के व्हाट्सएप नंबर पर वो पूरी डिटेल व्हाट्सएप की, डॉक्टर शहजाद अली ख़ान के व्हाट्सएप पर पूरी डिटेल व्हाट्सएप की, और उनसे जवाब माँगा।
لیکن آج دن تک ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی جواب سامنے نہیں آیا۔ وفاقی وزیر صحت سے جب میری ملاقات ہوئی، میں نے ان کو باور کرایا کہ جناب میں نے آپ کو ایک ای میل کی تھی، انہوں نے اس کا پرنٹر لگوایا، اور وہ پرنٹ جو انہوں نے اپنے جو جوائنٹ سیکٹری ایڈمن ہیں اپنے ڈائریکٹر کے ذریعے ان کو بھجوایا، اور جوائنٹ سیکٹری ایڈمن کے پاس اس پرنٹ کو پہنچے ہوئے اس وقت تک ایک ہفتہ گزر چکا ہے۔ تو صاحب یہ بتائیں کہ ایک تو ہو گیا سروے، وہ اس پہ سوالیہ نشان اٹھ گیا، ایک ہوا پاکستان کا مالی نقصان، مالی بدنامی، یہ ساری چیزیں ایک طرف، لیکن جو مریض ہیں ایچ آئی وی ایڈز کے، ان کا ڈیٹا کیا کہتا ہے، ان کو کیا نقصان ہوا ہے، اور مجموعی طور پر جو علاج ہے اس میں کس طرح کی مشکلات کا سامنا آ سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ چونکہ یہ صرف سروے کیا جانا تھا، اور اس سروے کی بنیاد پہ پاکستان کو جو ادویات ملتی ہیں ایچ آئی وی کے مریضوں کو، اور فری آف کاسٹ ملتی ہیں، ان کا علاج کیا جاتا ہے۔ اس وقت تک جو نیشنل رجسٹری ہے پاکستان کی، اس میں کسی قسم کا ایچ آئی وی ایڈز کے مریضوں کا نیشنل ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ اس وقت تک جو بھی ڈیٹا دیا جاتا ہے وہ 3 سے 4 سال پرانا دیا جاتا ہے کہ جی یہ ہمارے پاس رجسٹرڈ مریض ہیں۔ کتنی این جی اوز پاکستان کے اندر ایچ آئی وی پر کام کر رہی ہیں، کتنی این جی اوز جو سیکس ورکر ہیں ان پر کام کر رہی ہیں، اس کے کسی قسم کا ڈیٹا وزارت قومی صحت کے پاس موجود نہیں ہے۔ یہ بنیادی چیز تھی کہ یہ جو ڈیٹا اکٹھا کیا جانا تھا، یہ ریسرچ ہونی تھی، اس ریسرچ کے بعد مزید فنڈز ملنے تھے پاکستان کو کہ پاکستان کے اندر اتنے مریض موجود ہیں، یہ ہم نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کر لیا ہے، ان کو اسپتالوں تک پہنچایا جائے، ان کی کیئر کی جائے، ان کو مفت ادویات فراہم کی جائیں۔ یہ وہ ساری چیزیں اس ڈیٹا کے اندر اکٹھی ہونی تھی، لیکن جو سب سے بڑا بلنڈر کیا گیا اس ڈیٹا کے اندر کہ چیٹ جی پی ٹی سے کاپی کر کے تمام رپورٹ جمع کروا دی گئی، اور اس حوالے سے بارہا میں نے وائس چانسلر ڈاکٹر شہزاد علی خان سے رابطہ کیا، اور آج بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر وہ اپنا موقف دینا چاہیں تو وہ ضرور دیں، ہم حاضر ہیں، لیکن ان کی جانب سے کسی قسم کا موقف نہیں دیا گیا۔ وزارت قومی صحت کی جانب سے کسی قسم کا موقف سامنے نہیں آیا، اور وزارت قومی صحت کی جو بیوروکریسی ہے وہ میرا خیال ہے کہ وفاقی وزیر صحت کو کسی تنگ گلی میں لے جا رہی ہے، جہاں پر نہ تو ان کے پاس معلومات ہے اور نہ وہ کوئی کام کر سکتے ہیں۔ ان کو صرف جو سیمینارز اٹینڈ کرنے پہ لگا دیا گیا ہے، اور ان کو یہ ایک ویژن دے دیا کہ جب، اور اب جب بھی آپ پچھلا پورا جب سے وہ وفاقی وزیر بنے ہیں، ان کی تمام تقاریر اٹھا کے دیکھ لیں، ایک ہی چیز آتی ہے، یا تو وہ پانی پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، یا وہ آبادی پر بات کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے پاس آگے کا ویژن نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا۔ لیکن آپ مجموعی طور پر اس سٹوری کو کور کر رہے ہیں، آپ نے کہا کہ آپ نے مختلف اداروں سے بھی رابطہ کیا، آپ نے وفاقی وزیر صحت سے، ایچ ایس اے کے جو وائس چانسلر ہیں ان سے بھی، آپ کی نظر میں جو یہ سارا سروے ہوا اور یہ سروے جو مسترد ہوا، اس کا ذمہ دار کون کون ہے، کون کون ملوث ہے اس میں، جو پاکستان کی بدنامی کا باعث بنا، اور اس کے خلاف وزارت ایکشن لینے سے کیوں گریز ہے؟ دیکھیں، اس میں دو تین چیزیں آ جاتی ہیں۔ جب وزارت اس پہ تحقیقات کرے گی تو تمام چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ جب اس بڈ کو، یہ جو ٹینڈر ہوا تھا بیسیکلی اس ریسرچ کے لیے، تو ایچ ایس اے نے جب ون کیا تھا تو کس بنیاد پہ کیا تھا؟ جو میں نے پہلے ذکر کر دیا کہ ایک ادارہ وہ تھا جس کا تعلق ایران سے تھا، اور جس کی اسپیشلٹی یہی تھی کہ وہ یہ اس قسم کے سروے کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کو وہ ریسرچ دی گئی۔ لیکن ان ٹائم جب ان کو مل گیا تو انہوں نے اس ادارے کو آؤٹ کر دیا۔ اس میں ایک اور صاحب ہیں جن کا امریکہ سے تعلق ہے، پاکستانی نژاد ہیں، ان کا نام بھی آتا ہے بیچ میں، اس کی تفصیلات بھی ہم جلد شیئر کریں گے کہ وہ ان کا کیا کردار تھا اس کے اندر۔ وہ ڈاکٹر شہزاد علی خان اس میں اہم کردار ہیں، جو وائس چانسلر ہیں، ان کے حوالے سے بہت سی چیزیں اور بھی آ رہی ہیں، اور آئندہ جو سٹوریز آئیں گی، امید ہے ہم انشاءاللہ اس پہ بہت ساری چیزیں دیں گے، اور وہ ایک پرسرار کردار ہے اس وقت کہ ان کے پیچھے کیا کچھ چیزیں چل رہی ہیں اور کتنے پروجیکٹس لے کر انہوں نے کیا کچھ کیا، یہ ایک لمبی سٹوری ہے۔ لیکن اس وقت وزارت قومی صحت سے، وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال سے ہم ایک ہی ریکویسٹ کریں گے کہ کم از کم وہ جو انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے کہ آپ نے 2 نمبر ریسرچ کی، آپ نے 1 ارب روپے کے قریب رقم ہڑپ کر لی، اور وہ تحقیقات نہیں ہو سکی، وہ ریسرچ سامنے نہیں آ سکی، اس پر آپ تحقیقات کریں، یا ایف آئی اے کو یا کسی انویسٹیگیشن ایجنسی کو یہ کیس ضرور دیں، تاکہ یہ کیس سٹڈی بن جائے کہ پاکستان کے اندر کس قسم کے فراڈ ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ ندیم چودھری صاحب، آپ نے جو ایک فراڈ کیا گیا پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی بدنامی کا باعث بنا، اس کی تفصیلات سے ہمیں
آگاہ کیا۔ ناظرین، آپ نے ندیم چودھری کی گفتگو سنی، ہیلتھ سیکٹر کن مسائل کا شکار ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ کچھ ایک حصہ اس کا یہ تھا، شاید اس سے بہت زیادہ ایسی چیزیں ہیں جن کو نظر انداز کیا جا رہا ہے جو نظر انداز نہیں کی جانی چاہیے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہم ساری چیزیں آپ کے سامنے لائیں گے۔ فی الوقت یہ جو پاکستان کے نام کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی گئی، پاکستان کی بدنامی کا باعث بنا ہے جو سروے، اس میں جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اگر وفاقی حکومت ہماری آواز سن رہی ہے اور یہ سارے حقائق اس کے سامنے موجود ہیں تو امید کرتے ہیں کہ اس کے خلاف ایکشن ضرور ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد آپ کے پاس ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔